नाज़रीन इकराम, तारीख़ इंसानी के इब्तिदा से लेकर अब तक इस दुनिया में मौजूद बेशुमार सरबस्ता राज़ों को जानने के लिए हर दौर के माहिरीन और साइंसदानों ने कोशिशें की, लेकिन वो इन राज़ों को जानने में पूरी तरह कामयाब ना हो सके। इन्हीं राज़ों में से एक राज पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर पर मौजूद एक पुरअसरार शहर भी है, जिसको शहर सोख्ता यानी जला हुआ शहर कहा जाता है। इसके बारे में कहा जाता है कि इस शहर को कई बार आग से जलाया गया और इसकी तहजीब व तमद्दुन को हमेशा के लिए दफन कर दिया गया। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि ये शहर बार बार आग की नज़र क्यों हुआ, और जब माहिरीन ने शहर सोख्ता के बारे में खोज लगाने की कोशिश की तो इनके सामने ऐसे कौन से इंकिशाफात हुए कि इनके रोंगटे खड़े हो गए। नाज़रीन इकरामी, ये शहर कांसी के दौर की शहरी आबादकारी का एक आसार कदीमा है जो कि जीरो फीट कल्चर से वाबस्ता है। इस शहर की गैर मुतवक्के उरूज व ज़वाल की वजूहात अब भी इसरार में लिपटी हुई हैं। शहर से बरामदशुदा नमूने उस वक्त की करीबी तहजीबों के साथ एक अजीब वाबस्तगी का मुजाहरा करते हैं, और ये कयास किया जा रहा है कि शहर सोख्ता बिलाखिर तारीखी पारिस के मशरिक की एक तहजीब का ठोस सबूत मुहैया कर सकता है, जो कि कदीम मेसोपोटामिया यानी मौजूदा इराक से आज़ाद था। इस शहर में तहजीब के 4 मराहिल की निशानियाँ मिलती हैं, और 1800 कबल मसीह में इस शहर को वीरान करने से पहले 3 बार जलाया गया था। दोस्तों, इस शहर के मुतालिक इंतहाई हैरत अंगेज़ और अफसोसनाक रिवायात मिलती हैं, जिनमें से एक रिवायत के मुताबिक इस शहर को इसके काले करतूतों के बाइस 3 बार जलाया गया। तारीख की किताबों में मिलता है कि किसी दौर में ये शहर बिल्कुल पाक साफ और नेक शहर के तौर पर जाना जाता था, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वहाँ बुराइयों ने जन्म लेना शुरू कर दिया। इस शहर में मुख्तलिफ जगहों पर जुए के अड्डे खुल गए, जहाँ दिन रात ये नापाक महफिलें सजाई जाती, और इन महफिलों में बहुत से लोग अपनी सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी हार कर बैठ जाते। अपनी जमा पूंजी हारने वालों में कुछ ऐसे बदनसीब लोग भी शामिल होते जो जुए की लत में इतने पागल हो जाते कि वो यहाँ अपनी बीवी और बेटियां भी हार जाते। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि इस शहर में हर जगह शराब आम हो चुकी थी। लोग अपने अपने घरों में शराब तैयार करते और दिन रात शराब के नशे में रहते। पूरी पूरी रात यहाँ के बासी शराब पीते रहते, और जिसके घर में शराब ख़त्म हो जाती तो दूसरे घर वाले फ़ौरन इसके घर शराब पहुँचा देते। नाज़रीन, इस शहर को तवाइफ खानों में बदल दिया गया। हर जगह और हर घर को तवाइफ का अड्डा बना दिया गया। इस शहर में बेहयाई इस कदर आम थी कि इसको मशरिक का सबसे ज़्यादा बेशरम और फहाश शहर करार दे दिया गया। यहाँ के लोग हर वक्त शराब के नशे में धुत होकर रंग रलियाँ मनाने में मसरूफ़ रहते। बल्कि इस शहर के बारे में एक और रिवायत भी मिलती है कि लोग इस बेहयाई में इस कदर डूब गए थे कि वो अपनी माँ बहन से हम बिस्तरी करने से भी गुरेज नहीं करते थे। जब इटली से ताल्लुक़ रखने वाले साइंसदानों ने इस शहर का मुआयना किया तो खुदाई के दौरान ऐसी चीज़ें भी बरामद हुईं जिनको देखकर इनके रोंगटे खड़े हो गए। जब माहिरीन ने इस शहर में मौजूद पुरअसरार कब्रिस्तान की खुदाई की तो वहाँ इनको अजीब हालत में मुर्दे बरामद हुए, जो कि एक दूसरे से इंतहाई शर्मनाक तरीके से लिपटे हुए थे। नाज़रीन, यहाँ ये मैं वजाहत करना चाहता हूँ कि ये सारी बातें मुख्तलिफ तारीखी किताबों में दर्ज हैं। आप भी इस शहर के नाम से अगर गूगल पर या यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। लिहाजा ये सब बातें रिवायात पर मबनी हैं, और इनके बारे में कोई भी वसूख से नहीं कह सकता कि इन बातों में कितनी सदाकत है। शहर सोख्ता ने कबल अज़ मसीह के 4 अदवार देखे हैं, मगर अलमिया ये रहा कि हर दौर में इस शहर की वसअत में कमी हुई। इस शहर का पहला दौर 2100 से 2300 कबल मसीह का है। कांसी के इस दौर में ये शहर बलूचिस्तान और ईरान के सूबे कमरान के दरमियान आबाद हुआ। इस शहर का दूसरा दौर 2300 से 2500 कबल मसीह का था। उस वक्त इस शहर का मजमूई रकबा 247 एकड़ पर मुश्तमिल था। तीसरा दौर 2500 से 2800 कबल मसीह का था। इस दौर में ये शहर सिमट कर 111 एकड़ रकबे तक महदूद हो गया। बाद अज़ां 2800 से 3200 कबल मसीह के दौरान इस कदीम शहर का रकबा मजमूई तौर पर 49.4 एकड़ तक रह गया। दोस्तों, ये भी एक हकीकत है कि दुनिया की कदीम तरीन तहजीब व तमद्दुन का ज़हूर दरियाओं के किनारे हुआ। दरियाए सिंध के किनारे जन्म लेने वाली तहजीबों में सिंध का शुमार हमेशा सर फहरिस्त और इनफरादी रहा है, मगर हकीकत इस अमर पर हैरत ज़दा है कि सिंध का अजीम शहर मोहनजोदड़ो के ज़वाल का सबब क्या रहा होगा। हालांकि तारीख के सफ़ात बताते हैं कि सन 1700 कबल मसीह में इस खित्ते के वसी शहर खंडरात में तब्दील हो गए थे, लेकिन सिंध के लोकगीत, देवमालाई, दिलचस्प कहानियाँ, रस्म व रवाज इसी कदीम तरीन तहजीब व तमद्दुन का तसलसल हैं।
دوستو آپ کی معلومات کے لیے مزید بتاتا چلوں کہ ہلمت ثقافت میں سندھ کا مرکزی کردار رہا ہے۔ اسی ثقافت کا پہلے نمبر پر شمار ہونے والا دڑا شہر سوختہ ہے۔ شہر سوختہ 2200 سے 2400 قبل مسیح کے درمیان اپنی تہذیب و ثقافت کے حوالے سے عروج پر تھا، مگر اس شہر کے بارے میں بھی قیاس ہے کہ یہ موسموں کے تغیرات کے سبب اجڑا، یا پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بیرونی حملہ آوروں کے ہاتھوں تباہ ہوا اور زلزلوں نے لوگوں کو نقل مکانی پر مجبور کیا۔ مگر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس شہر کو انڈین یونیورسٹی میں بحیثیت پروفیسر تعینات ہونے والے برطانوی آرکیالوجسٹ مسٹر مارک اورلسٹین نے سن 1902 کے درمیان دریافت کیا، لیکن 1967 کے دوران اس شہر کی دوبارہ کھدائی کا آغاز اٹلی سے تعلق رکھنے والے ماہر آثار قدیمہ موریزیو توسی اور ان کی ٹیم نے کیا۔ بعد ازاں اس کام کو ایرانی ثقافت و ورثہ اور سیاحت آرگنائزیشن نے اپنی تحویل میں لے لیا اور شعبہ آرکیالوجی کے پروفیسر سعید منصور کی سربراہی میں اس شہر کی کھدائی جاری رکھی۔ اس کھدائی کے دوران سن 2300 سے 2700 قبل مسیح میں میسوپوٹیمیا جانے والا تجارتی راستہ بھی برآمد ہوا، جس کے بارے میں محققین کا خیال ہے کہ اسی شاہراہ کے ذریعے سندھ اور ایران کے مابین تہذیبی اور تجارتی روابط تھے۔ دوستو ایران اور سندھ کے مراسم کا اندازہ یوں بھی بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ سن 481 قبل مسیح میں ایرانی شہنشاہ دارا فوت ہوا تو اس کی قبر پر 3 ہندوستانی قوموں کی نمائندگی کرتے پتھر پر تراشیدہ مجسمے ملے، جن کی پوشاک میں دھوتی، پٹکا اور تلوار لٹکی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ ایک پٹکے والا مجسمہ سندھ کے طرز ثقافت کی عکاسی کرتا ہے۔ اسی طرح خسرو کے دور میں جب ایرانی لشکر نے یونان پر حملہ کیا تو اس لشکر میں سندھ کے سپاہی شامل تھے۔ مشہور یونانی مورخ ہیروڈیٹس کے مطابق اس دستے میں موجود پیدل سپاہیوں نے سوتی کپڑا سنڈن پہنا ہوا تھا، لکڑی اور بید کے تیر کمان تھے اور ان تیروں کے منہ لوہے سے نوکدار بنائے گئے تھے۔ سن 700 قبل مسیح کے دوران سندھ کے تاجر ایرانی دریاؤں کے ذریعے عراق پہنچے تھے، تو اس سفر کے دوران شہر سوختہ میں ان کا عارضی پڑاؤ ہوا تھا۔ مصر اور عرب سمیت ایرانی سوداگر بھی دریائے سندھ کے کنارے اور سمندر کی ساحلی بندرگاہوں کے ذریعے کاروبار کرتے تھے۔ چونکہ سندھ کی تہذیب 5000 سال قبل مسیح سے بھی کہیں قدیم ہے، اس لیے شہر سوختہ سے برآمد ہونے والی متعدد اشیاء میں سندھ کی تہذیب و ہنر سے گہری مماثلت ملتی ہے۔ مورخین کے مطابق ناپ تول اور علم نجوم قدیم سندھ اور شہر سوختہ میں ایک ہی وقت میں رائج تھا۔ دوستو اس شہر سوختہ کی گلیوں کو بھول بھلیاں کہا جاتا ہے، کیونکہ جو ایک بار کسی بھی سمت سے ان گلیوں میں داخل ہو جائے تو وہ ان میں بھٹک جاتا ہے۔ بارہا کوششوں کے باوجود ان گلیوں سے باہر نکلنے کا راستہ سمجھ نہیں آتا، اور اس ویران شہر میں راستے بتانے کے لیے کوئی مکین بھی موجود نہیں ہے۔ اس لیے شہر سے باہر نکلنے کے لیے سورج کا سہارا لے کر درست سمت کا تعین کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ شہر سوختہ سے ایسے برتن بھی برآمد ہوئے جن پر کارٹون فلموں کی طرز پر مناظر کو علیحدہ علیحدہ رنگ میں پینٹ کیا گیا ہے۔ اگر ان برتنوں کو تیزی سے گھمایا جائے تو جانور دوڑتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں۔ ایسے برتنوں میں مٹی سے بنا پیالہ زیادہ توجہ کا مرکز ہے، جس پر جنگل میں ہرن کو دوڑتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ ناظرین شہر سوختہ کے لوگ آگ کو مقدس سمجھتے تھے اور اس کی پوجا کرتے تھے۔ مونجو دڑو کی طرز پر شہر سوختہ میں بھی فراہمی اور نکاسی آب کا مؤثر نظام تھا۔ رہائشی اور صنعتی حصے میں قدرتی روشنی اور ہوا کا معقول بندوبست کیا جاتا تھا۔ یہاں کے باشندوں کی زندگی کے معمولات سورج کی پہلی کرن سے شروع ہوتے اور شام کے اندھیرے پھیلنے تک ختم ہو جاتے تھے۔ یہ شہر قیمتی دھاتوں، پتھروں کے برتنوں، جواہرات اور روغنی کاموں کے حوالے سے بھی ایک بڑے شہر کا پتہ دیتا ہے۔ شہراہ کے گرد صحرا کی بنا پر مسائل ہیں، لیکن مختلف حصوں میں پیچیدہ اور فن تعمیر کے نمونے ملتے ہیں۔ کمروں، راہداریوں اور رستوں کی بھول بھلیاں اس شہر میں دفاعی حکمت عملی کو اجاگر کرتی ہیں۔ کراچی شہر سے شہر سوختہ 1256 کلومیٹر کی مسافت پر واقع ہے۔ خانہ فرہنگ اسلامی جمہوریہ ایران حیدرآباد کے ڈائریکٹر احمد عبداللہ پور کے مطابق شہر سوختہ یونیسکو میں آثار قدیمہ کی فہرست میں 1456 نمبر پر آتا ہے۔ حال ہی میں شہر سوختہ سے متعلق ایران کے اخبارات میں مختلف تصاویر بھی شائع ہوئی، جن میں اس بات کی جانب متوجہ کیا گیا ہے کہ سیاحوں اور راستے کو محفوظ بناتے ہوئے شہر سوختہ تک رسائی کو ممکن بنایا جائے، جس پر آج بھی کام جاری ہے۔ تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی انتہائی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ہم تک لازمی پہنچائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔